السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ ایک پیور چولستانی گائے بڑے مناسب ریٹ کے ساتھ امتیاز بھائی لے کے ہیں ڈڈن سٹی سے، گائے آپ کے سامنے پرنٹ بڑا پیارا ہے، پہلے نمبر پہ تو فرسٹ ٹائمر ہے اور غالباً اس کے نیچے بچھڑی ہے، باقی بچے کے بارے میں آپ کو امتیاز بھائی بتا دیں گے، میل ہے یا فیمیل ہے، بلیک کلر کا تھن ہے، ماشاءاللہ چیک کریں، اور فرسٹ ٹائمر بالکل لگتی نہیں ہے، فرسٹ ٹائمر، قد کاٹ بہترین ہے، امتیاز بھائی کہتا ہے موقع پہ آ جائیں، قد کاٹ بھی پسند نہ آئے پھر بھی ذمہ داری ہے۔ باقی رہی بات دودھ کی، تقریباً 12 کلو 13 کلو دو ٹائم کی چوائی ہو رہی ہے، 12 کلو 13 کلو بے شک آپ لائیو کال پہ چیک کر لیں، بے شک ان کے ڈیرے پہ جا کے چیک کر لیں، کوشش کریں کہ ڈیرہ وزٹ کیا کریں، مہمان بنیں، ہر بندے کے پاس تقریباً گائے پانچ دس ہوتی ہیں، تو امتیاز بھائی کے ڈیرے پہ بھی تقریباً 12-13 کے قریب گائے کھڑی ہیں، امتیاز بھائی کہتے ہیں کوئی بھی دوست آنا چاہے ویلکم کریں گے، مہمان نوازی بھی کریں گے، باقی لینا دینا جو ہے وہ تو نصیب کا ہے، نصیب میں ہوا تو آپ خرید لیں گے، ادروائز نہیں خرید سکتے۔ 12 سے 13 کلو دودھ ہے، فرسٹ ٹائمر ہے، قد کاٹ بہترین ہے، کلر بڑا پیارا ہے، باریک چمڑی میں ہے، بالکل باریک چمڑی، پیور چولستانی، ڈیمانڈ اس کی صرف 1,90,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، 1,90,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، یہ بچہ ہے اس کا، ماشاء اللہ بچہ بھی کلر والا، لمبے لمبے کان ہے، جانور بہترین ہے۔ باقی دودھ کا اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں تو اس کا ایک بیانہ کر دیں 5-10,000 روپیہ بیانہ ہو جائے گا، اس کے بعد آپ اس کی لائیو کال پہ چوائیاں چیک کریں دودھ کی، امتیاز بھائی کو بول دیں کہ اس کا دودھ جو ہے وہ آپ کو کال کر کے لائیو کال پہ لے لیں گے، پھر نکالیں گے، آپ کے سامنے بچہ چھوڑیں گے، دودھ ٹوٹل چوائی ہوگی، گڑوی لگے گی، آپ کی پوری تسلی کروائیں گے، باقی بندے کی ٹینشن نہیں ہے، بندہ بہترین ہے، کاروبار کر رہا ہے اور پورے ملک میں مال بھی بھیج رہا ہے، آج تک کوئی فراڈ نہیں، کوئی دھوکہ نہیں، کوئی کسی قسم کی کمپلین نہیں ہے۔ باقی دودھ ہے، دودھ کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی، موقع پہ چیک کریں، جتنا بتا رہا ہے بندہ وہ آپ لائیو کال پہ چیکنگ کر لیں، 3 چوائیاں کر لیں بغیر ناگے کے، A to Z آپ کے سامنے ہر چیز آ جائے گی۔ اور باقی ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کر دیں، کمنٹ بھی کرنی ہے، دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کرنا ہے، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔